अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहर्रम सीरीज सवालात का सिलसिला हमारा जारी है। मुहर्रम में इन मसाइल पर हम बात करेंगे जो बहुत ज़्यादा मशहूर हैं या फिर लोगों को उनकी हकीकत जानने की ज़रूरत है। मुहर्रम उल हराम आते ही हमारे माशरे में एक बात बहुत ज़्यादा सुनने को मिलती है। पहली क्या कि मुहर्रम में कोई खुशी शादी वगैरह नहीं करनी, मुहर्रम में मंगनी नहीं करनी, मुहर्रम में खुशी की तकरीबात मना है, मुहर्रम में नए काम कारोबार या नए घर या कोई भी ऐसी खुशी का प्रोग्राम करना ये सब मुनासिब नहीं। बाज लोग तो यहाँ तक कह देते हैं कि अगर मुहर्रम में शादी कर ली जाए तो वो शादी मुबारक नहीं होती या फिर वो शादी चलती नहीं है। तो आज हम इन सारे सवालात का जवाबात देखेंगे कि क्या वाकई कुरान और सुन्नत से साबित है, क्या वाकई मुहर्रम में ये सब चीजें मना है या फिर हम कोई नए काम कारोबार कर सकते हैं या मुहर्रम में मुबारकबाद दे सकते हैं या नहीं, ये सब चीजें इनकी क्या हकीकत है। तो आज हम रस्म और रवाज, जज्बात और सुनी सुनाई बातों की बजाय कुरान और सुन्नत की रोशनी में जानेंगे कि इसकी क्या हकीकत है। सबसे पहले एक बुनियादी असूल समझ लीजिए कि किसी चीज को अगर हराम या नाजायज करार देना है तो उसके लिए कुरान या फिर सही हदीस से दलील जरूरी हो जाती है। क्योंकि आप उसको हराम या हलाल करार दे रहे हैं तो वो इस्लाम या दीन का हिस्सा बन गया। अब जब दीन का हिस्सा है तो फिर उसका जवाब हमें कुरान और सुन्नत में ही मिलेगा। अगर कुरान और सुन्नत में मौजूद है तो वो दीन का हिस्सा है, अगर उसमें मौजूद नहीं तो फिर वो एक नया इजाफा है और नया इजाफा दीन नहीं होता। सिर्फ माशरे में कोई मशहूर बात हो जाए तो वो उससे हराम या हलाल नहीं हो सकती। सारी दुनिया मिलकर भी एक हराम चीज को हलाल कहना शुरू कर दें और वो दीन में हलाल नहीं तो वो कभी हलाल नहीं हो सकती, और सारी दुनिया मिलकर एक हलाल चीज को हराम कहना शुरू कर दें तो वो हराम नहीं हो सकती जब तक उसकी दलील हमें कुरान और सुन्नत से नहीं मिलती। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, और इस बात के पीछे न पड़ो जिसका तुम्हें इल्म नहीं है। तो लिहाजा अगर कोई शख्स ये कहता है कि मुहर्रम में शादी नाजायज है या ममनू है तो उससे उसकी दलील तलब किया करें। फौरन सुनी सुना आज जितने लोग कहते हैं कि मुहर्रम में जो है मंगनी नहीं करनी, रिश्ते की बात नहीं करनी, शादी नहीं करनी, यहाँ तक भी देखा जाता है कि अगर मुहर्रम से पहले शादी हो गई तो मुहर्रम में नई नवेली दुल्हन को मेके वाले या ससुराल वाले अलग घर में भेज देते हैं। यानी अगर लड़की की शादी मुहर्रम से कुछ दिन पहले है तो लड़की को वापस इतने दिन मुहर्रम के जो दिन है 10 मुहर्रम तक खास तौर पे वो मेके के घर में जो है वो गुजारती है। अब जब इतना बड़ा एक अमल कर रहे हैं या किसी चीज को हराम या हलाल कह रहे हैं तो क्या कभी किसी ने सवाल किया कि आया ये दीन का हिस्सा भी है या नहीं? क्या वाकई कुरान और सुन्नत में इसकी कोई दलील है? फलां शख्स ने बात कर दी, मैं उससे पूछूं तो सही भाई ये लिखा हुआ कहाँ है, किसने कह दिया, कहाँ लिखा है, कौन सी आयत है, कौन सी हदीस है, कौन से सहाबी का ये कौल है? क्या कभी किसी ने सवाल किया? नहीं, किसी ने सवाल नहीं। भी सुनी सुनाई बात है, हमारे बाप दादा कहते, जो हमारे शुरू से हमारी नानी दादी यही बताती चली आई हैं, तो नानी दादी का बता देना या आबाओ अजदाद का बता देना ये दीन नहीं है। तो कुरान और सुन्नत में इसकी कोई दलील नहीं मिलती। अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरह नूर में निकाह की तरगीब देते हुए फरमाते हैं कि तुम में से जो लोग बेनिकाह हों उनका निकाह कर दो, यानी जिन लोगों का निकाह नहीं हुआ उनका निकाह करवा दिया जाए। अब इस आयत में अल्लाह ताला ने निकाह का हुक्म दिया लेकिन किसी महीने की कोई ममानियत बयान नहीं फरमाई कि हाँ भाई जो जिनका निकाह नहीं हुआ मुहर्रम के अलावा बाकी महीनों में उनका निकाह किया जाए, या फलां महीने में किया जाए और फलां में न किया जाए, या फलां महीने में ही किया जाए। यहाँ पे कोई जिक्र नहीं मिलता, ना कोई इस्तिस्ना मुहर्रम का है ना ही किसी और महीने का। तो इसलिए असल हुक्म यही है कुरान का कि निकाह जायज है, अल्लाह का पसंदीदा अमल है और इसके लिए कोई रुकावट नहीं, पूरा साल जब मर्जी निकाह कर लिया जाए। अब सवाल यह है कि क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सहाबा कराम ने मुहर्रम में शादी से मना फरमाया? तो इसका जवाब है नहीं। किसी सही हदीस में ये नहीं मिलता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो कि मुहर्रम में निकाह ना करो, या मुहर्रम में शादी जो है वो मकरूह अमल है या नापसंदीदा अमल है, या मुहर्रम में कोई भी खुशी जो है उसकी तकरीब मना है। ऐसी किसी कोई सही हदीस मौजूद ही नहीं। बल्कि शरीयत का असूल तो यही है कि तमाम महीनों में निकाह जायज़ है जब तक कोई वाज़े ममानियत मौजूद न हो।
بعض لوگ واقعہ کربلا کی وجہ سے محرم میں شادی کو نامناسب سمجھتے ہیں۔ اب اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت امت مسلمہ کا ایک عظیم ثانیہ ہے۔ ہم حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے محبت کرتے ہیں کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں۔ پھر فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ ان سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور سب سے اہم حصہ ہے، بلکہ ان سے محبت کے بغیر ہمارا ایمان مکمل ہی نہیں۔ جو ان کا نہیں وہ پیغمبر کا نہیں ہو سکتا۔ پیغمبر کے گھرانے کا جو وفادار نہیں وہ پیغمبر کا وفادار کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ دین کو بدل کر رکھ دیں، آپ دین میں اضافہ کر لیں کہ نہیں جی چونکہ واقعہ کربلا ہے اس وجہ سے ہم نہیں کریں گے۔ تو واقعہ کربلا کی آپ کو کس نے اجازت دی کہ آپ جو ہے وہ 1400 سال بعد آ کے بھی آپ اس سوگ کو منائیں، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن سے زیادہ سوگ کو جائز نہیں قرار دیا۔ اب بالفرض اس بات کو مان لیا جائے کہ نہیں اہل بیت کی محبت میں یا ہم ان کی وجہ سے سوگ کرتے ہیں یا حضرت حسین رضی اللہ عنہ دنیا سے چلے گئے، یہ بہت بڑا غم ہے امت کے لیے، تو کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا سے جانا یہ کوئی چھوٹا غم تھا؟ کیا حضرت حسین رضی اللہ عنہ اور ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا جائے تو آپ بتائیں کہ کیا غم مصطفیٰ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا سے رخصت ہو جانا، ایک پیغمبر کا دنیا سے رخصت ہو جانا، کیا یہ چھوٹا سا غم ہے؟ اگر یہ غم آپ اسی طرح سمجھتے ہیں جیسے حسین رضی اللہ عنہ کا غم ہے، تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غم صحابہ کرام نے کیوں نہ منایا؟ کیوں نہ صحابہ کرام نے اس مہینے کی خوشیوں کو ترک کر دیا؟ کیوں نہ صحابہ کرام نے پھر ایسا کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے مہینے کو انہوں نے محرم کی طرح لینا شروع کر دیا ہو کہ ہم اس میں کوئی خوشی نہیں کریں گے، کوئی جو ہے وہ نیا کام نہیں کریں گے، کوئی مبارک نہیں دیں گے، نیا کپڑا نہیں پہنیں گے، نئی ملاقات نہیں کریں گے، کچھ نیا شروع نہیں کریں گے؟ ایسا کیوں نہ کیا؟ کیا صحابہ کرام کا ایمان زیادہ ہے یا ہمارا؟ کیا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور ان کے اہل بیت سے محبت زیادہ ہے یا پھر ہماری، جنہوں نے ان کے لیے جانیں قربان کر دی، اپنے مال قربان کر دیا، اپنے گھرانے قربان کر دیے؟ کیا ان کا ایمان ہمارے ایمان کے برابر ہو سکتا ہے؟ تو پھر یہ کیسا سوگ ہے جس کو دین کا حصہ بنا لیا گیا؟ یہ کیسا سوگ ہے جس کو دین سمجھ کر بہت سارے حلال کاموں کو حرام قرار دے دیا گیا؟ اتنے اللہ کے پسندیدہ جو اعمال ہیں ان کو جو ہے وہ حرام کر دیا گیا، مکروہ کر دیا گیا۔ تو خدارا اپنی خوشیوں کو ترک مت کریں۔ ان دنوں میں جو ہے وہ آپ اپنا نیا کام کر سکتے ہیں، آپ مبارکباد پیش کر سکتے ہیں، آپ میک اپ کر سکتے ہیں، آپ اچھا لباس پہن سکتے ہیں، آپ جو ہے وہ گھر میں مہمان نوازی کر سکتے ہیں، آپ جو ہے رشتے طے کر سکتے ہیں، شادیاں نکاح کر سکتے ہیں۔ لیکن ہاں یہاں پہ ایک بات اور ہے کہ محرم میں نکاح تک کو چھوڑ دیا جاتا ہے، لیکن اب محرم میں شادی کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ جو ہے وہی فضول رسم و رواج اور دین کے خلاف جتنے اعمال ہیں وہ کرنے شروع کر دیں۔ وہ چاہے محرم ہو یا چاہے رمضان ہو یا پھر سال کا کوئی بھی مہینہ ہو، وہ چیزیں پھر بھی جائز نہیں ہیں۔ جو یہ مہندی، بارات، یہ سب چیزیں ہیں جو اسلام کے خلاف جتنی میوزک، موسیقی، ڈانس، گانے، ناچ، یہ سب چیزیں جو کی جاتی ہیں، یہ محرم ہو یا پھر سال کا کوئی دن، کوئی مہینہ ہو، یہ پھر بھی جائز نہیں ہے۔ شادی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ محرم میں کر رہے ہیں تو آپ تب بھی ایسے ہی کریں، آپ محرم کے بغیر کر رہے ہیں تو تب ایسے ہی کریں، ایسا کوئی فرق نہیں ہے۔ ہاں سنت کے مطابق جو عمل ہے، اگر آپ نکاح کو اسلام کا حصہ سمجھتے ہیں یا پھر کوئی نیا کام کرنا یا کچھ بھی آپ اس کو ایک اچھا عمل سمجھتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ کو وہ سنت کے مطابق ہی کرنا چاہیے، اس میں پھر اپنی مرضیاں اور اپنے رسم و رواج شامل کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو اس لیے امید ہے آپ کو یہ بات سمجھ آ چکی ہوگی کہ آپ محرم میں کوئی بھی کام کریں، آپ نیا گھر خریدیں، آپ جو ہے بچے کی پیدائش ہوئی ہے آپ اس کا عقیقہ کر سکتے ہیں، خوشی منا سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ مختصر بات یہ ہے کہ جو بھی آپ کے کام جاری ہیں وہ آپ سارے جاری رکھ سکتے ہیں، جو شریعت کے مطابق کام ہے، جو سنت کے مطابق کام ہے، وہ آپ سارے کر سکتے ہیں۔ غیر شرعی کام محرم میں بھی حرام ہیں اور اس کے علاوہ بھی حرام ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ اس سے نیکسٹ ویڈیو میں محرم کے متعلق آپ کا کوئی بھی سوال ہو اس پر کریں گے، اور مزید انشاءاللہ اسی طرح ہمارا سلسلہ جاری رہے گا۔ آپ اسے دوسروں تک شیئر ضرور کیا کریں تاکہ بہت ساری خواتین جو ہیں وہ گھر بیٹھے اس طرح کے مسائل جاننا چاہتی ہیں لیکن ان تک پہنچانا آپ کا فرض ہے، اور اگر کوئی سیکھتا ہے آپ کی وجہ سے تو وہ برابر کا آپ کے ثواب میں شریک ہے، یعنی آپ کو بھی ان کا ثواب ملے گا اگر آپ کی وجہ سے کسی تک کوئی دین کی بات پہنچتی ہے۔